کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا رنگ اجلا سفید ہو جائے اور چہرہ بہت پرکشش نظر آئے؟ تو یہ ممکن ہے آج کے اس عمدہ نسخے کی بدولت۔ دودھ سے آپ کا کلر بہت وائٹ ہو جائے گا، وہ صرف 4 دن میں۔ لوگ نکھرا روپ حاصل کرنے کے لیے بہت کچھ کرتے ہیں، بہت سی کریمز اور بیوٹی پارلر ٹریٹمنٹس آزماتے ہیں، لیکن فائدہ کم ہی ہوتا ہے۔ اگر آپ میرا آج کا بتایا ہوا نسخہ اپنے چہرے پر اپلائی کریں گے تو آپ پائیں گے من چاہا روپ۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس امیزنگ نسخے کی تیاری میں یوز ہونے والے انگریڈینٹس کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں، آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور آپ نے دودھ لینا ہے 1 کھانے کا چمچ، چنے کی دال کا پیسٹ 1 چائے کا چمچ اور لیمو کا فریش رس 4 ڈراپس۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ چنے کی دال کو آدھے گلاس پانی میں بھگو دیں، 2 گھنٹے بعد جب وہ سافٹ ہو جائے تو اس کو پیس لیں۔ اب اس پیسٹ میں دودھ اور لیمو کا فریش رس ملا کر ایک فائن پیسٹ بنا لیں۔ اس پیسٹ کو چہرے اور گردن پر ملیں، 3 منٹ تک مساج کریں اور 20 منٹ کے لیے لگا رہنے دیں۔ اس کے بعد سادہ پانی سے دھو لیں۔ دودھ کو بیوٹی ڈرنک بھی کہا جاتا ہے، اس میں پروٹین اور کیلشیم کافی مقدار میں موجود ہوتے ہیں۔ یہ رنگت گوری کر کے اسکن کو نرم و ملائم بناتا ہے۔ لیمو کے رس، چھلکے اور بیج، ہر چیز میں بے پناہ غذائیت موجود ہے۔ یہ اپنی قدرتی بلیچنگ افیکٹ کی بدولت رنگت نکھارنے میں مدد کرتا ہے۔ چنے کی دال میں کافی زیادہ فائبر، پروٹین اور مختلف وائٹمنس پائے جاتے ہیں۔ اس میں موجود یہ تمام اجزاء انسانی جلد پر کارآمد ہیں۔ چنے کی دال میں اسکن وائٹنگ افیکٹ موجود ہے۔ اس عمل کو پہلے 4 روز تک روزانہ کریں اور اس کے بعد ہفتے میں کم سے کم 2 بار ضرور یوز کیا کریں۔ دودھ سے رنگ گورا کرنے کا ٹوٹکا ایسا ہے جس میں کسی کو کوئی شک نہیں ہو سکتا۔ دودھ سچ میں رنگ گورا بناتا ہے، لیکن میرا آج کا ٹوٹکا جس میں میں نے کچھ بہترین نیچرل اجزاء کے ملاپ سے ملک فیس ماسک ریڈی کیا ہے، یہ نسخہ آپ کا رنگ بہت تیزی سے گورا کرے گا، وہ بھی کسی بھی سائیڈ افیکٹ کے بغیر۔ رنگت گوری اور چہرہ دلکش بنانے کا یہ ٹوٹکا انتہائی حیرت انگیز ہے۔ یہ نہ صرف رنگ گورا کرے گا، ساتھ ہی اسکن بھی انتہائی صاف شفاف بنا دے گا۔ سو گائز، اگر آپ کو میری آج کی انتہائی یوزفل ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز اور جاننے والوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ۔ فرینڈز، خوبصورت لباس اسکن اور گوری رنگت قدرت کا قیمتی تحفہ ہے۔ گوری رنگت اور خوبصورتی کا آپس کا گہرا تعلق ہوتا ہے۔ ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ گورا رنگ اور خوبصورت اسکن پا سکے۔ اگر آپ بہت ہی پیارے اسکن اور گوری